मुजफ्फर यूसुफ अब्बासी खलीफा आपकी बारगाह में हाजिर हुआ और आगे कहने लगा कि मुझे सेब चाहिए, सेब खाने को दिल जा रहा है आपका इम्तिहान लेने की गरज से। और मौसम भी ऐसा था कि जिसमें सेब नहीं होते थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालहू की ज़ात वो है कि जो बेमौसमी फल भी अपने बंदों के कहने पे अता फरमा देती है। हजरत मरियम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेमौसमी फल अता फरमाए थे ना। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम जब हजरत मरियम को कमरे में बंद करके चले गए, जब वापस आए तो देखा उनके पास बेमौसमी फल है, वो फल के जिनका मौसम भी नहीं था। कहा ऐ मरियम, काल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ये फल कहाँ से आए? तो कहने लगी कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मुझे फल अता फरमाए हैं। अन्ना लकी हाज़ा क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह, कहा ये अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाए हैं, रब करीम ने मुझे अता फरमाए हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी बरगुज़ीदा हस्तियों को वहाँ से वो चीजें अता फरमा देता है कि जिनका मौसम भी कोई नहीं, जो हमारे वाक़ो गुमान में भी नहीं होती। तो हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी अल हसनी वल हुसैनी रहमतुल्लाह तआला अलैह, अल्लाहु अकबर, आपने ऐसे हाथ किए जब उस अब्बासी खलीफा ने अल मुस्तंजद बिल्लाह ने अब्बासी खलीफा ने कहा कि सेब खाने को दिल जा रहा है, साफ सेब मुझे खिलाई, मैं आपकी कोई करामत देखना चाहता हूँ। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसे हाथ किए, तो ऐसे करके आपने वापस किए तो एक दाएं हाथ में सेब था, एक बाएं हाथ में सेब था। क्या कमाल है हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाह ताला ने कैसी अजमत, कैसी शान, कैसा मकाम अता फरमाया। तो आपने एक सेब उसको दे दिया और एक सेब खुद रख लिया। आपने अपना सेब जब खोला तो उसमें से कस्तूरी की खुशबू आ रही थी, बड़ा खूबसूरत था और बड़ा लजीज था। लेकिन जब उस बादशाह ने अल मुस्तंजद बिल्लाह अब्बासी खलीफा ने जब अपने वाला सेब खोला तो उसमें कीड़े थे और बदबू थी। तो बड़ा हैरान हुआ, कहने लगा अब्दुल कादिर, सेब दोनों बैक वक्त आए हैं, आपने हाथ दोनों फजा में बुलंद किए और सेब आपके दोनों हाथों में आए। एक सेब आपने मुझे दिया और एक सेब आपके पास था। आपने जो सेब खोला उस सेब के अंदर कस्तूरी की खुशबू थी, कस्तूरी की खुशबू थी उस सेब के अंदर, और वो बड़ा लजीज, बड़ा खुशबूदार था। और जो सेब मैंने खोला उसमें कीड़ा और बदबू, इसकी वजह क्या है? हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप चलान में आए, आपने फरमाया कि सेब दोनों ही एक तरह के थे, दोनों ही अल्लाह ने अता फरमाए थे। जो मैंने सेब खोला उसमें खुशबू और कस्तूरी की खुशबू और लजीज था, और जो तूने खोला उसके अंदर कीड़े थे और उसके अंदर बदबू थी। ये कहा वजह क्या है? आपने फरमाया कि जो जालिम बादशाह होते हैं उनके हाथ जब किसी अच्छी चीज को भी लग जाते हैं, खुशबू वाली चीज को भी लगते हैं, उनको अल्लाह बदबू वाला बना देता है, वो बदबूदार हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। तो ये वो बादशाह जो जालिम बादशाह होते हैं तो उनके हाथ अगर किसी ऐसी खुशबू वाली चीज में लग गए तो वो बदबूदार हो जाते हैं। तो बादशाह पर ये बड़ा डिपेंड करता है। अगर मुल्क का बादशाह अच्छा होगा, अगर मुल्क का बादशाह जो है वो तहज्जुद गुजार होगा तो याद रखिए फिर कौम भी तहज्जुद गुजार होगी। अगर मुल्क का बादशाह जो है इज्जत मआब नहीं होगा, अगर मुल्क का बादशाह नमाजी नहीं होगा, फिर कौम भी इज्जत माब नहीं हो सकती, कौम में इज्जत माब नहीं हो सकती।
حضرت شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اللہ اکبر، جن کے تقوی کا عالم یہ ہے کہ 40 سال آپ نے عشاء کی نماز سے فجر کی نماز ادا فرمائی، اور 25 سال 15 سال آپ نے قرآن ایسے ختم کیا کہ رات کو عشاء کی نماز پڑھتے اللہ اکبر کھڑے ہو جاتے اور ایک پاؤں زمین پہ ہوتا اور دوسرا پاؤں اٹھا ہوا ہوتا، اور جب صبح ہوتی تو قرآن ختم ہو جایا کرتا تھا، قرآن ختم ہو جایا کرتا تھا۔ تو یہ ہے اللہ رب العالمین کے وہ برگزیدہ بندے، برگزیدہ ہستیاں جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ کمالات عطا فرمائے، اللہ اکبر۔ اور یہ وہ ہے کہ جن کا ذکر اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی راتیں اللہ کی بارگاہ میں کبھی قیام کی حالت میں، کبھی رکوع کی حالت میں، کبھی سجدے کی حالت میں گزرتی ہے، اور یہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رو رو کے دعائیں کرتے ہیں والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما، جہنم کے عذاب سے بچا، ان عذابھا کان غراما، بے شک جہنم کا عذاب بہت سخت ہے، بہت برا عذاب ہے۔ حضرات گرامی، تو اللہ رب العالمین کے یہ برگزیدہ بندے، یہ برگزیدہ ہستیاں جن کو آج جنہوں نے اپنی زندگی میں اللہ اللہ کی، جن کی زندگیوں کا لمحہ لمحہ رات بڑے کے بے دردانوں نیند پیاری آوے، درد مندانوں یاد سجن بھی ستیا آن جگاوے، وہ رات کو سوتے ہوئے تھے اللہ کی بارگاہ میں، اٹھ کے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رو رو کے عبادت کرتے، رو رو کے دعائیں مانگتے تھے اللہ خالق کائنات کی بارگاہ میں، جن کی زندگی کا لمحہ لمحہ گزرا ہے، اور آج لوگ ان کا ممبروں پہ ذکر کر رہے ہیں، مسجدوں میں ان کا ذکر ہو رہا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، آپ اللہ تعالیٰ کے وہ ولی ہے، وہ مادر ذات ولی ہے، پیدائشی ولی ہے، جنہوں کہتے ہیں کہ جمدی ولی نے، پیدائشی ولی آپ جمدی ولی، اور آپ کی زندگی اللہ اکبر۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کو پوچھا گیا یہ دسو کہ تمہیں کیوں پتا چلیا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بنایا کے درجے کے فائز فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں کہ میری والدہ محترمہ 55 دے اندر چھوٹا جہا سا میں نے استاد کے طور جب مدرسے کے اندر پڑھان واسطے لے کے گیا نا، تے آواز آتی سی ذرا ہٹ کے بیٹھو، جگہ دے دو، اللہ کا بنی آ گیا ہے، اللہ کا بنی آ گیا ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ مادر ذات ولی سن، پیدائشی ولی نے آپ، اللہ اکبر۔ ایک ولایت عطائی یعنی اللہ رب العالمین عطا فرماتا ہے، کسی عطا فرماتا ہے انہیں عبادات کے ذریعے، اور ایک ولایت وہ ولایت ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو پیدا ہوئی ولایت درجے میں فائز فرماتا ہے۔ حضرت مریم سلام اللہ علیہا، آپ نے پیدائشی ولیہ سن، پیدائشی ولیہ سن، اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی پیدائشی ولی سن، جنہیں بچپن کے اندر اللہ اکبر ماں کا دودھ نہیں پیتا، یعنی موسم ابرا آلود سینا۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ والدہ محترمہ کی بارگاہ کے اندر آئے، کہنے لگے کہ پتہ نہیں چل رہا کہ آج روزہ ہے کہ نہیں روزہ۔ آپ نے فرمایا کہ روزہ ہے، میرے پتر نے صبح جب پیتا تو صاحب دن بھی دودھ پیتا، میرے بیٹے نے تو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ مادر ذات ولی نے، اور آپ نے دیہات میں 5000 یہود و نصارہ نے اسلام قبول فرمایا، اللہ اکبر۔ تو یہ اصل ماں اور باپ کا بھی ہے، ماں اور باپ اگر اچھے ہوں، تقوی اور پرہیزگار داشیار ہوں، تو پھر اللہ رب العالمین بیٹے بھی ایسے عطا فرماتا ہے۔ حضرت گرامی، اللہ رب العالمین جل جلالہ، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ
اللہ رب العالمین نے